हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल मैनेजमेंट ट्यूटोरियल्स। आज हम बात करेंगे प्रोजेक्ट मैनेजर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ पे, और इसके लिए एक फ्रेमवर्क है POLC, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, लीडिंग एंड कंट्रोलिंग फ्रेमवर्क है। इसमें बेसिकली ये 4 मेजर जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, जो कोर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं प्रोजेक्ट मैनेजर की, उसको डिस्कस किया जाएगा। प्रोजेक्ट मैनेजर की बहुत सारी जिम्मेदारियां इसके अलावा भी होती हैं, ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ 4 ही हैं। इनके अलावा भी बहुत सारी जिम्मेदारी हैं, लेकिन इनको एक और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ का कहा गया है कि ये बहुत अहम है। इनके बगैर प्रोजेक्ट नहीं चल सकता। अगर किसी भी प्रोजेक्ट मैनेजर में ये खूबियाँ नहीं हैं, ये स्किल्स नहीं हैं, तो वो प्रोजेक्ट को इफ़ेक्टिवली नहीं रन कर सकता। इस पे बात करने से पहले अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको हर आने वाली वीडियो टाइमली मिल सके। इसको स्टार्ट करते हैं। ये प्रोजेक्ट मैनेजर की ये जो POLC फ्रेमवर्क है, इसमें 4 जो है वो उसकी मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। ऑर्गेनाइजिंग, लीडिंग, मॉनिटरिंग। ये प्लानिंग से स्टार्ट होती है। POLC, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, लीडिंग, मॉनिटरिंग एंड कंट्रोलिंग। इसको मॉनिटरिंग और कंट्रोलिंग ये बेसिकली एक ही चीज़ का नाम है। सम टाइम इनको इकट्ठा लिख दिया जाता है, मॉनिटरिंग एंड कंट्रोलिंग। सम टाइम इसको मॉनिटरिंग एंड कंट्रोलिंग सेपरेट भी लिख सकते हैं। प्रोजेक्ट मैनेजर जो है वो किसी भी प्रोजेक्ट में एक बहुत अहम पोस्ट होती है, बहुत क्रिटिकल पोस्ट होती है, क्योंकि उन्होंने डिसीजन मेकिंग करनी होती है प्रोजेक्ट्स के हवाले से। प्रोजेक्ट्स के लिए रिसोर्स को एलोकेट करना होता है, प्रोजेक्ट के लिए बजट को एलोकेट करना होता है, प्रोजेक्ट के अंदर कास्ट को कंट्रोल करना होता है, स्केड्यूल ओवररन से बचना होता है, स्कोप क्रीप से बचना होता है, प्रोजेक्ट टीम की परफॉर्मेंस को एवेलुएट करना होता है, मीटिंग्स अटेंड करनी होती है, स्टेक होल्डर्स को मैनेज करना होता है। तो बेसिकली ये जो प्रोजेक्ट मैनेजर की पोस्ट है, ये कोई बहुत इजी नहीं होती। इसकी बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, और प्रोजेक्ट के फेलियर और या सक्सेसफुल होने की बहुत सारी जो चांसेस हैं वो इसी चीज़ पे डिपेंड करते हैं कि कितना टैलेंटेड और कितना इफ़ेक्टिव प्रोजेक्ट मैनेजर इस चीज़ को मैनेज कर रहा है, क्योंकि उन्हीं के डिसीजंस के बेस पे जो है वो प्रोजेक्ट आगे चलेगा। अब इनको 1 बाय 1 डिस्कस करते हैं। सबसे पहले है प्लानिंग। प्रोजेक्ट एग्जीक्यूशन पर जाने से पहले उसकी इफ़ेक्टिव प्लानिंग बहुत ज़रूरी है, और प्लानिंग रियलिस्टिक होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि कोई एम्बिशियस प्लानिंग हो जाए और उसको फिर मीट करना मुमकिन ना हो। वो प्लानिंग सिर्फ एक्टिविटीज़ की नहीं है, एक्टिविटीज़ ड्यूरेशन की नहीं है कि एक एक्टिविटीज़ का ड्यूरेशन बनाने और प्रोजेक्ट की स्केड्यूलिंग कर ली। प्लानिंग में बहुत सारी चीज़ें शामिल हैं। ह्यूमन रिसोर्स की प्लानिंग शामिल है, कॉस्ट मैनेजमेंट की प्लानिंग शामिल है, रिस्क को कैसे मिटिगेट किया जाएगा, रिस्क मैनेजमेंट की प्लानिंग शामिल है, स्टेक होल्डर को कैसे एंगेज किया जाएगा, उनकी प्लानिंग शामिल है, स्कोप को कैसे मैनेज किया जाएगा, उसकी प्लानिंग शामिल है, प्रोजेक्ट की एक्टिविटीज़ को कैसे इंटीग्रेट किया जाएगा, उसकी प्लानिंग शामिल है। तो इसमें बहुत सारी प्लानिंग के जितने भी मराहिल हैं वो सारे इसमें शामिल हैं। प्लानिंग और ये प्रोजेक्ट मैनेजर की ये ज़िम्मेदारी है कि वो चीज़ों को इफ़ेक्टिवली प्लान करे प्रायर टू द एग्जीक्यूशन ऑफ द प्रोजेक्ट। अगर वो पहले प्लानिंग नहीं होती और प्रोजेक्ट की एग्जीक्यूशन स्टार्ट हो जाती है तो फिर आपको बहुत सारी डिफ़िकल्टीज़ आएंगी, और यकीनन आपका प्रोजेक्ट सक्सेसफुल नहीं हो सकता, आप टाइमली कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। अगर आपने स्कोप की प्लानिंग नहीं की, आपने ये नहीं देखा कि चेंजेस को कैसे मैनेज किया जाएगा, जो प्रोजेक्ट में चेंजेस आएंगी उनको कैसे इम्प्लीमेंट किया जाएगा, जो एक्टिविटीज़ की जो ड्यूरेशन है, उनकी डिपेंडेंसीज़ हैं, उनको कैसे मैनेज किया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं जिसमें जो है वो प्रोजेक्ट मैनेजर का एक की रोल होता है कि वो इन सारी चीज़ों को इफ़ेक्टिवली असेस करे और उस पे एक रियलिस्टिक प्लान बनाए। प्लानिंग के बहुत सारे टूल्स जो हैं वो इस वक्त मार्केट में अवेलेबल है। माइक्रोसॉफ्ट का एक जो टूल है MS प्रोजेक्ट के नाम से, बड़ा इफ़ेक्टिव है। प्राइमेवीरा P6 आजकल चल रहा है, जो एक बहुत बेहतरीन टूल है। मैं उसे रेकमेंड करता हूँ, मैंने पर्सनली उसे यूज़ भी किया है। प्राइमेवीरा P6 बहुत अच्छा टूल है, बहुत इफ़ेक्टिव टूल है, जो कि इन सारी चीज़ों के साथ इफ़ेक्टिवली
مینیج کرنے میں ہیلپ کرتے ہیں یہ ٹولز. تو یہ جو آئی ٹی کی جو ہیلپ ہے یہ بہت ضروری ہوتا ہے. اس کے بغیر پروجیکٹ مینیجر سکسیزفل پلاننگ نہیں کر سکتے. نیکسٹ جو اہم ایک رسپانسبلٹی ہے وہ ہے آرگنائز کی. چیزوں کو کیسے آرگنائز کرتے ہیں. آرگنائزنگ میں ٹیم سٹرکچر بھی شامل ہے کہ ٹیم کو کیسے آرگنائز کرتے ہیں, ٹیم میں ٹیم ممبرز کو کیسے رول ڈیلیگیٹ کرتے ہیں, کیسے ان کو ٹاسک دیا جاتا ہے جو سا انہوں نے کرنا ہے, کیسے ان کی پرفارمنس کو آڈٹ کیا جاتا ہے. اور اس میں پھر ریسورس کی آرگنائزیشن بھی شامل ہے کہ جو ریسورس آپ لیتے ہیں, جو ریسورس چاہیے ان کو کیسے آرگنائز کیا گیا ہے, ریسورسز کو ڈپلائی کیسے کیا گیا ہے, اس کو آپ کیسے یوٹیلائز کر رہے ہیں. تو اگر یہ چیزوں کو ویل آرگنائزڈ کریں گے تو پروجیکٹ جو ہے وہ آپ کا وہ رائٹ آن ٹریک رہے گا, کاسٹ میں بھی, بجٹ میں بھی, اسکیجول میں بھی اور اسکوپ میں بھی. جو پروجیکٹائزڈ آرگنائزیشنز ہوتی ہیں اس میں تو پرماننٹ ٹیم بنی ہوتی ہیں اور ان کو ایک پروجیکٹ مینیجر اسائن ہوتا ہے, اور اس میں پروجیکٹ مینیجر کا کنٹرول بہت ہارڈ ہوتا ہے, اسٹرکٹ کنٹرول ہوتا ہے کیونکہ وہ ٹیم اسی کے انڈر ہی کام کر رہی ہوتی ہے. جو فنکشنل آرگنائزیشنز ہوتی ہیں اس میں ٹیم کے اوپر پروجیکٹ مینیجر کا کنٹرول بہت لوز ہوتا ہے. وہ ٹیمز ٹیمپریریلی بنائی جاتی ہیں کسی بھی ٹاسک کو کرنے کے لیے, کسی بھی پروجیکٹ کو کرنے کے لیے. جب بھی وہ پروجیکٹ ٹرمینیٹ ہوتا ہے تو وہ ٹیم ممبرز اپنے پیرنٹ ڈپارٹمنٹس میں واپس چلے جاتے ہیں. اور جو میٹرکس آرگنائزیشنز ہوتی ہیں اس میں یہ مکس اسٹریٹجی چلتی ہے. کچھ ٹیم ممبرز پرماننٹ ہوتے ہیں اور کچھ جو ہے وہ ٹیمپریری لے لیے جاتے ہیں ڈپینڈنگ اپون دا نیچر آف دا ورک اور پروجیکٹ کی کمپلیکسٹی کے حساب سے کہ جتنے پہلے سے ہیں اور کتنی مین پاور چاہیے تو وہ ضرورت کے حساب سے اور لے لیے جاتے ہیں. پلاننگ آرگنائزنگ. نیکسٹ جو رسپانسبلٹی ہے اہم وہ ہے لیڈنگ. لیڈنگ جو ہے وہ ایک لیڈرشپ ٹریٹ میں آتا ہے. جو پروجیکٹ مینیجر کی ایک لیڈرشپ سکلز ہے ان میں آتا ہے کہ جو پروجیکٹ مینیجر ہے اس کے اندر کتنی لیڈرشپ کی سکلز ہیں کہ اگر پروجیکٹ کرائسس کا شکار ہوتا ہے, کنفلکٹس آتے ہیں, ایشوز آتے ہیں تو ان میں وہ کیسے ڈیل کرتا ہے. پینک تو نہیں ہو جاتا یا ان کو بالکل اپنی جو سکلز کو یوٹیلائز کرتے ہوئے جو مشکل حالات ہیں ان میں آسانی سے نکل آتا ہے. اس میں لیڈنگ میں جو ہے وہ اہم رول ایک یہ بھی ہوتا ہے کہ وہ ٹیم کو موٹیویٹ رکھتا ہے تاکہ وہ جو ہے مشکل حالات میں پریشان نہ ہوں اور اپنے وہ کام کو افیکٹولی کنٹینیو کریں. نیکسٹ ون اینڈ دا لاسٹ ون از دی کنٹرولنگ. کنٹرولنگ پروجیکٹ کے لائف سائیکل کے دوران فرام انیشیشن ٹو کلوجر مانیٹرنگ اینڈ کنٹرولنگ کا اسپیکٹ بہت اہم ہوتا ہے. یہ اس حوالے سے اہم ہے کہ مانیٹرنگ میں یہ چیز دیکھی جاتی ہے کہ جو اسکوپ پروجیکٹ کا دیا گیا ہے وہی اسکوپ اسی پہ کام چل رہا ہے, اس میں کوئی ڈیویشن تو نہیں آ گئی. جو اسکیجول دیا گیا ہے اس میں تو کوئی ڈیویشن نہیں آ گئی, جو کاسٹ ہے اس میں تو کوئی ڈیویشن نہیں آ گئی. تو پروجیکٹ مینیجر کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ ٹائم ٹو ٹائم رپورٹس جنریٹ کرے اور انالیسس کرے کہ پروجیکٹ اس وقت کس کنڈیشن میں ہے اور اس کو بیس لائن سے میچ کرے, جو ایکچوئل پلاننگ کی گئی تھی اس سے میچ کرے. اگر تو اس میں ڈیویشن آتی ہے تو اس کا مطلب ہے اگر ڈیویشن ہے پروجیکٹ پیچھے چل رہا ہے اسکیجول سے, یہ کاسٹ میں اوپر جا رہا ہے, یہ اسکوپ کو میٹ نہیں کر پا رہا, تو ٹائملی کریکٹیو ایکشن لے کے اس چیز کو میٹیگیٹ کرے, ورنہ جو ہے وہ پروجیکٹ سکسیزفل نہیں ہو پائے گا. کاسٹ اوور رن ہو جائے گی, اسکیجول انڈر رن ہو سکتا ہے اور اسکوپ جو ہے وہ میٹ نہیں ہوگا, تو پروجیکٹ پروجیکٹ یقیناً سکسیزفل نہیں ہوگا. پروجیکٹ مینیجر کی صرف یہی ذمہ داریاں نہیں ہوتی, اس کی اور بھی بہت ساری اہم ذمہ داری ہیں. جیسے کہ وہ کانٹریکٹس کو مینیج کرتا ہے, بجٹ کیلکولیشن کرتا ہے, کنفلکٹس ریزولوشن کے لیے کرتا ہے, کلائنٹ کی سیٹسفیکشن کا کام کرتا ہے, اسٹیک ہولڈرز کو ڈیل کرتا ہے, رسک مینجمنٹ اور اس کی امپیکٹ اور پرابیبلٹی کو دیکھتا ہے. ان ساری چیزوں کو وہ مینیج کر رہا ہوتا ہے. تو پروجیکٹ مینیجر کی ذمہ داریاں اس چیز پہ بھی ڈپینڈ کرتی ہیں کہ پروجیکٹ کی کمپلیکسٹی کتنی ہے, پروجیکٹ کتنا بڑا ہے یا کتنا چھوٹا ہے. یقیناً جو پروجیکٹ بڑا ہوگا تو اس میں اس کی ذمہ داریاں بہت بڑھ جائیں گی
اور اس میں بہت سارے اسپیکٹس آ جاتے ہیں جن کو ایڈریس کرنا بہت ضروری ہوتا ہے. فار ایگزامپل یہ جو اسٹیک ہولڈرز مینجمنٹ ہے، چونکہ بہت سارے اسٹیک ہولڈر جو پروجیکٹ کے اینٹی ہوتے ہیں، ایڈورسریل ہوتے ہیں، اگر تو وہ بہت پاورفل ہیں تو وہ پروجیکٹ کی ایکٹیویٹیز کو ہالٹ بھی کر سکتے ہیں. تو اس لیے ضروری ہوتا ہے کہ ان کو بھی آن بورڈ لیا جائے، اور جو کنفلکٹس آتے ہیں امنگ ٹیم ممبرز اور ریسورس کے حوالے سے ان کو بھی ڈسکس کیا جائے. جو بجٹ ایلوکیشن ہوتی ہے اس کو بھی دیکھا جائے، اور جو رسک آتے ہیں، رسک جو ہے ان کے حوالے سے SWOT انالیسز کیا جائے. اسٹرینتھ، ویکنیسز، آرگنائزیشن، اسٹرینتھ، ویکنیسز، اپرچونٹی اینڈ تھریٹس کو دیکھا جائے کہ اس میں اپرچونٹیز کتنی ہیں اور تھریٹس کتنے ہیں. اور اپرچونٹیز جو ہیں وہ پازیٹیو رسک ہوتا ہے اور تھریٹس نیگیٹو رسک ہوتا ہے. ان کو میٹیگیٹ کرنے کی اسٹریٹجیز بنائی جائے کہ پرو ایکٹیو اسٹریٹجی ہوتی ہے کہ آپ پہلے سے پلان کر لیں کہ اس طرح کا رسک آئے گا تو اس کو ایسے ڈیل کیا جائے گا. اور جو ری ایکٹیو اسٹریٹجیز ہوتی ہیں وہ یہ ہوتی ہے کہ جب رسک کوئی اکر ہوگا، کوئی ارائز ہوگا، تب اس کو دیکھ لیں گے کہ اس کو کیسے ڈیل کرنا ہے. تو اس کو فائر فائٹنگ اپروچ بھی کہا جاتا ہے کہ جب وہ چیز ایکچولی ہو جائے گی تب ہم اس کو دیکھیں گے کہ اس کو کیسے ڈیل کرنا ہے. آج کے لیے اتنا ہی. اگر آپ نے اب تک یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ آپ کو ہر آنے والی ویڈیو ٹائملی مل سکے. تھینک یو.